ہوگا. اچھا آپ سے پوچھنا ڈاکٹر صاحب کہ اپنے آپ کو دوسروں کے لیے قابل قبول یا پھر قابل قبول تو نہیں مطلب ایک ہوتا ہے نا ان میں مقبول اپنے آپ کو کرنا دوسروں کی نظروں میں وہ کیسے زیادہ ایکسیپٹیبل کیسے ہو جائے آپ. اس میں سب سے امپورٹنٹ ٹول جو ہے ہمارا وہ کمیونیکیشن سکلز ہے. کہا جاتا ہے کہ فن گفتگو کو فن ہے جس کی وجہ سے کچھ لوگ لوگوں کے دلوں میں اتر جاتے ہیں اور کچھ دلوں سے اتر جاتے ہیں. وہ کمیونیکیشن ہے وہ ساری کی ساری. آپ دیکھیں ہمارا کوئی رشتہ میاں بیوی کا, بہن بھائی کا, اولاد کا, بچوں کے ساتھ, آپ کا اپنی ٹیم کے ساتھ, حتیٰ کہ آپ کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ, ہمارا کوئی بھی رشتہ کمیونیکیشن کے بغیر کمپلیٹ نہیں ہے. اور کمیونیکیشن اگر تھوڑی سی مس ہیپ ہو تو وہ سارا کچھ مس انڈرسٹینڈ ہو جاتا ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کمیونیکیشن آتی ہے. جب میں 5 سال کا تھا تو میں بولتا تھا, میں ابھی تک بولتا ہوں, مجھے سیکھنے کی کیا ضرورت ہے. ہمیں یہ تو پتا لگ گیا کہ ہمیں بولنا آتا ہے مگر کیا بولنا ہے اور کب بولنا ہے یہ سیکھنا نہیں آتا. رائٹ, تو کمیونیکیشن سکلز یہ ہے کہ آپ کو کیا بولنا چاہیے, کب بولنا چاہیے, کس طرح سے بولنا چاہیے. تو اسی وجہ سے آپ لوگوں کے دلوں میں گھر کرتے ہیں, لوگ آپ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. تو ہم سب کو کمیونیکیشن سکلز پہ فوکس کرنا چاہیے. اگر آپ مجھے 2 منٹ دیں چھوٹا سا واقعہ شیئر کر دیتا ہوں ساتھ تاکہ لوگوں کو زیادہ کلیئر ہو جائے. ٹھیک. جب پرانے زمانے کے بادشاہوں کے قصے پڑھتے ہیں تو ان کی عجیب عجیب عادات ہوتی تھیں. ایک بادشاہ نے خواب دیکھا, صبح اس نے وہ سارے خواب کی تعبیر بلانے والے اکٹھے کر لیے. انہوں نے کہا جی کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے, اس کی تعبیر بتاؤ. اس سب نے مل کے وہ ڈسکشن کی تو تعبیر کی اچھی نہیں تھی. انہوں نے ڈرتے ڈرتے جا کے بادشاہ سلامت سے کہا کہ یہ ایک بری خبر ہے کہ آپ کے تمام اہل خانہ کو آپ کے سامنے مار دیا جائے گا. بادشاہ تو بادشاہ تھا, اس نے کہا پہلے ان سب کو مار دو جنہوں نے اتنی بری خبر دی ہے, انہیں مروا دیا گیا. اب دوسرا گروپ بلایا گیا, انہیں بھی سیم خواب بتایا گیا, وہ پہلے گروپ کا انجام بھی جان چکے تھے لیکن وہ نتیجہ وہی نکل رہا تھا. انہوں نے ایک دانشور کو بلایا کہ جی یہ مسئلہ ہے, بادشاہ کو کیسے کنوے کریں. وہ کہتا ہے میں کر دیتا ہوں کنوے. اب وہ بادشاہ کے پاس گیا, کہتا ہے بادشاہ سلامت ایک گڈ نیوز ہے. بادشاہ کہتا ہے کیا؟ کہتا ہے آپ کی عمر اپنے اہل خانہ میں سب سے لمبی ہوگی. بات تو ایک ہی ہے نا, بات ایک ہی ہے مگر ایک نے تخت دے دیا, ایک نے تختہ دے دیا. بالکل بالکل, مطلب بیسکلی نہ کہاں سے پکڑے ہیں, لیکن کس طریقے سے آپ کہتے ہیں وہ امپورٹنٹ ہے. لوگوں سے اپنے کام کروانا ہے, اس کے لیے آپ کو وہ ماڈل یوز کرنا چاہیے جو لوگوں کو سمجھ آتا ہو, ان کے مزاج کے مطابق ہو. تو ہم سب کو کمیونیکیشن سکلز یونیورسٹیوں میں ہونے چاہیے, کالجوں میں ہونے چاہیے, اور اس سے نچلے لیول پہ سکولز میں بھی ہونے چاہیے. مگر جب آپ کسی کمپنی میں ہوں تو پھر آپ کے جو ورکرز ہیں ان کو ان سے کام کیسے لینا ہے, آپ نے وہ کروانا چاہیے. جو کورسز ہوتے ہیں جو آپ کے جسے آپ کرواتے ہیں کورسز, وہ بھی بڑے. لیکن ایک نا ہمارا ایک مسکنسیپشن ہے, ہم لوگ لینگویج سکلز کو کمیونیکیشن سکلز سمجھتے ہیں. آپ کا بیٹا کیا کر رہا ہے؟ وہ جی کمیونیکیشن سکلز سیکھ رہا ہے. کیا ہے وہ؟ جی آئلٹس کر رہا ہے, وہ جی انگلش سیکھ رہا ہے, وہ اردو سیکھ رہا ہے. وہ لینگویج سکلز ہے, وہ سمجھ بوجھ کی سکل نہیں. یس صحیح. کمیونیکیشن سکلز یہ ہے کہ کیا بولنا ہے, کون سے ورڈز بولنے ہیں, کیسے بولنے ہیں, اس کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے. بالکل, آپ سے دونوں سے بڑا اچھی گفتگو چل رہی ہے. کالر بھی ہیں. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو.